انتظامیہ نے، منتظمین نے، یہاں پہ یہاں کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے سجائی گئی. مجھے ایک بات بخوبی سے میں آگاہ ہوں، واقف ہوں، فکر سے آ رہا ہوں. بڑی چاہ سے سجاتا ہے، سبحان اللہ، بڑی عزت اور بڑی محبت سے سجاتا ہے. خاص طور پہ وہ لوگ جس بھی ادارے سے جب جب حضور کا ذکر سجاتے ہیں، سجاتا ہے، ان کی ایک ذاتی دلچسپی اور قلبی وارستگی اس میں شامل ہوتی ہے. ایک روح کا تعلق ہے ذات سے، بڑی محبت سے سجائی جاتی ہے. میں اپنی تو کوشش کریں کہ جب جب اس طرح کی محفلیں کی سجتی اس بار میں تو ایک بھرپور آپ کی حاضری، توجہ انوار اور آپ کے چہرے کے تاثرات، آپ کی محفل میں بیٹھنا، یہ سب اس سے آگاہ کرتا ہو کہ ہم سب نے وہ مل کر حضور کا ذکر سجانے کے لیے منہمک ہیں اور ذاتی نیچے کی خاتا ہے. بھی لمبے زندگی میں بار بار آیا نہیں کرتے، یاد رکھیے گا، پتہ نہیں ہمیں کل کی خبر نہیں ہے، پل کی خبر نہیں ہے. تو دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ ہم جتنے لمحات میں بیٹھے تو عقیدت کے ساتھ، تقدس کے ساتھ، اور جتنا زیادہ ہم اپنے آپ کو توجہ اور انوار کے ساتھ پوری یکسوئی کے ساتھ بیٹھ سکتے ہیں وہ بیٹھیں، اور محبت کے ساتھ پڑھیں گے درود پاک صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. جنة من مصطفى کے صحابہ جہاں رہے، جنة من مصطفى کے نواسے جہاں رہے. یا رب میری دعا ہے میرے بابا وہاں رہے، جنت میں سیدہ گنی سے جہاں رہے، جنت میں سیدہ کی گنی سے جہاں رہے. یا رب میری دعا ہے میری ماں وہاں رہے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. میں خطا بار بار کرتا ہوں، میں خطا بار بار کرتا ہوں، میں خطا بار بار کرتا ہوں، وہ کروں بار بار کرتے ہیں. ہم پر حضور نظر آپ کی رہے، ہم پر حضور یوں ہی نظر آپ کی رہے. جیسے بنی ہوئی ہے ہماری بنی رہے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم بیدم ہی تو پانچ ہے مقصود کائنات، بیدم ہی تو پانچ ہے محبوب کائنات، بیدم ہی تو پانچ ہے مطلوب کائنات. خیر النساء حسین و حسن مصطفیٰ علی. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی سیدنا علی.
فاطمة سيدتنا زينب سيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. بلغ المولى بكماله كشفا تجاه كماله حسن جميع خصاله صلوا عليه وآله Come on.